हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ। आई होप आपको मेरी आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगेगी। बट स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सो चलिए देर नहीं करते, आज की अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये वाक़या इटली के एक शहर रोम में पेश आया, जहाँ लोग आज भी उस घर के सामने से गुजरते हुए नज़रें झुका लेते हैं। अगर आप कमज़ोर दिल हैं तो ये सच्ची कहानी आहट तक ना सुनिए, क्योंकि जादू हमेशा कहानियों में नहीं होता, कभी कभी वो सांस लेता है। ये बात तकरीबन 20 साल पहले की है। यूरोप के एक पुराने और तारीखी शहर के इलाके में एक 3 मंजिला घर बना था। उस घर की खिड़कियां लंबी और तंग थी और बाहर से देखने पर वो किसी आम इमारत जैसा ही लगता था, लेकिन मुकामी लोग इसे खामोश घर कहते थे। वजह कोई वाजिया नहीं बताता था, बस इतना कहते थे कि वहाँ सब कुछ ठीक नहीं है। उस घर में एक खानदान रहने आया था, शौहर, बीवी और उनकी 10 साला बेटी। शौहर एक इंजीनियर था और बीवी मकामी स्कूल में पढ़ाती थी। सब कुछ आम था जब तक कि इन्होंने घर की 3री मंजिल का दरवाज़ा न खोला। घर खरीदते वक्त एजेंट ने बताया था कि ऊपर वाला फ्लोर स्टोर रूम के तौर पर इस्तेमाल होता रहा है, इसलिए काफ़ी अरसे से बंद है। लेकिन नई जगह पर आकर इंसान तजस्सुस में आ ही जाता है कि एक शाम जब बारिश हो रही थी और आसमान पर बादल गरज रहे थे, शौहर ने ऊपर जाकर दरवाज़ा खोलने का फैसला किया। दरवाज़ा पुराना था, लकड़ी का, और इस पर लोहे का जंग आलूद हैंडल लगा था। जैसे ही उसने जोर लगाकर दरवाज़ा खोला, एक तेज़ और अजीब सी बू बाहर निकली। ना वो अजीब सड़न थी, ना आम नमी की बू, बल्कि कुछ जला हुआ, कुछ कड़वा। कमरा अंधेरा था, सिर्फ एक छोटी सी खिड़की थी जिससे बिजली की चमक अंदर आती तो चंद लम्हे के लिए कमरा रोशन हो जाता था। फर्श पर गर्द जमी हुई थी, लेकिन दरमियान में एक जगह ऐसी थी जहां गर्द कम थी, जैसे वहां कुछ रखा गया हो। इसी जगह एक पुराना लकड़ी का संदूक पड़ा था। शौहर ने सोचा, मैं संदूक खोला। अंदर पुराने कपड़ों के नीचे एक कपड़े में लिपटी हुई चीज़ थी। जब इसने इसे खोला तो अंदर एक गुड़िया निकली, लेकिन वो आम गुड़िया नहीं थी। इसके चेहरे पर स्याह धागों से अजीब निशान बने हुए थे। आंखों की जगह काले बटन लगे थे और सीने पर सुर्ख धागे से एक निशान बना था, जैसे कोई खास इलामत हो। शौहर ने इसे मजाक समझकर नीचे लाकर बीवी को दिखाया। बीवी ने फौरन कहा, इसे वापस रख दो, मुझे अच्छा एहसास नहीं हो रहा। लेकिन शौहर हंस दिया, ये सिर्फ एक पुरानी गुड़िया है। उस रात पहली बार अजीब वाक़या पेश आया। रात के तकरीबन 3 बजे बेटी चीख उठी। वो कांप रही थी। उसने कहा कि उसने ख्वाब में देखा कि कोई औरत उसके कमरे के दरवाजे के पास खड़ी है। लंबे स्याहबाज सफ़ेद चेहरा और आंखें बिल्कुल खाली। वालिदैन ने इसे तसल्ली दी, कहा कि ये नया घर है, इसीलिए डर लग रहा है। लेकिन अगली रात फिर वही वक्त, 3 बजे। इस बार बेटी ने कहा कि वो औरत ख्वाब में नहीं थी, वो जाग रही थी और दरवाज़ा खुद बहुत आहिस्ता आहिस्ता खुला था। बाप ने गुस्से में आकर पूरे घर की तलाशी ली। सब दरवाजे बंद थे, खिड़कियां भी ठीक थी।
چند دن گزرے، گھر میں چیزیں اپنی جگہ سے ہلنے لگی۔ ورچی خانے کے برتن رات کو گر جاتے، سیڑھیوں پہ قدموں کی آواز آتی جیسے کوئی اوپر جا رہا ہو، لیکن جب دیکھتے تو کوئی نہیں ہوتا۔ ایک دن بیوی نے محسوس کیا کہ گڑیا جو انہوں نے ڈرائنگ روم میں شیلف پر رکھی تھی اب وہاں نہیں تھی۔ وہ تیسری منزل پر گئی، دروازہ بند تھا، لیکن اندر سے ہلکی ہلکی سرگوشیوں کی آواز آ رہی تھی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے ہمت کر کے دروازہ کھولا۔ دروازے کے درمیان وہی گڑیا رکھی تھی، لیکن اب وہ سیدھی کھڑی تھی، جیسے کسی نے اسے ترتیب سے رکھا ہو۔ اس کے ارد گرد فرش پر چاک سے دائرہ بنا ہوا تھا، اور دائرے کے اندر کچھ الفاظ لکھے تھے جو مقامی زبان میں نہیں تھے۔ بیوی گھبرا کر نیچے آئی۔ شوہر نے جا کر دیکھا تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا، نہ دائرہ نہ الفاظ، صرف گرد آلود فرش اور گڑیا صندوق کے اندر۔ اب شوہر کو بھی شک ہونے لگا۔ انہوں نے مقامی لائبریری جا کر اس گھر کی تاریخ معلوم کرنے کی کوشش کی۔ پتہ چلا کہ کئی سال پہلے وہاں ایک بوڑھی عورت رہتی تھی جس پر کالا جادو کرنے کا الزام تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ وہ گڑیا کے ذریعے لوگوں پر اثر ڈالتی تھی۔ اچانک ایک رات وہ مر گئی، لیکن اس کی لاش کئی دن بعد ملی، اور کمرے کی دیواروں پر عجیب نشانات بنے ہوئے تھے۔ یہ سن کر شوہر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اسی رات سب سے خوفناک واقعہ ہوا۔ گھر کی ساری بتیاں ایک ساتھ بجھ گئی۔ اندھیرا مکمل تھا۔ باہر بارش ہو رہی تھی۔ بیٹی کے کمرے سے دوبارہ چیخ کی آواز آئی۔ جب والدین دوڑ کر پہنچے، بیٹی دیوار کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ اس کی نظریں دیوار پر جمی تھی۔ دروازہ آہستہ آہستہ بند ہو رہا تھا، جیسے کسی نے اندر سے دھکا دیا ہو، اور فرش پر ہی وہی گڑیا پڑی تھی۔ اس بار گڑیا کے سینے پر لگا سرخ دھاگا کھل چکا تھا، اور اس کے کپڑے نمی تھی، جیسے وہ بارش میں بھیگی ہو۔ اگلے دن انہوں نے ایک مقامی ایک جو ہوتے ہیں جادوگر جو ہوتے ہیں اور ایک روحانی ماہر کو بلایا۔ اس نے گھر کا معائنہ کیا۔ تیسری منزل پر جا کر وہ کچھ دیر خاموش کھڑا رہا۔ پھر اس نے کہا کہ جگہ خالی نہیں ہے، یہ کچھ بند کیا گیا تھا اور آپ نے اسے چھیڑ دیا ہے۔ اس نے بتایا کہ گڑیا جادوئی عمل کا حصہ ہو سکتی ہے۔ ممکن ہے کسی کی روح یا منفی طاقت کو اس کے ذریعے باندھا گیا ہو۔ ماہر نے محسوس دوائیں پڑھی۔ کمرے میں عجیب سا دباؤ محسوس ہوا، جیسے ہوا بھاری ہو گئی ہو۔ گڑیا کو ایک لوہے کے ڈبے میں بند کیا گیا اور شہر سے باہر لے جا کر جلایا گیا۔ جب گڑیا آگ میں ڈالی گئی تو شعلہ غیر معمولی طور پر اونچا اٹھا، اور کچھ لمحوں کے لیے ایسا لگا جیسے آگ کے اندر کوئی سایہ تڑپ رہا ہو۔ اس کے بعد گھر میں سب کچھ معمول پر آ گیا۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ چند سال بعد وہ خاندان وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ نیا خریدار آیا۔ اس نے گھر کی مرمت شروع کی۔ تیسری منزل کی دیوار توڑتے وقت اندر سے ایک چھوٹا سا خفیہ خانہ ملا، اور اس کے اندر ایک اور گڑیا رکھی تھی، اسی نشان کے ساتھ۔ یہ واقعہ مقامی اخبار میں بھی شائع ہوا تھا، لیکن کچھ ہی دنوں بعد خبر ہٹ گئی تھی۔ آج بھی اس شہر کے لوگ کہتے ہیں کہ جادو صرف کہانی نہیں ہوتا، کچھ چیزیں دفن کر دی جاتی ہیں، لیکن اگر انہیں چھیڑا جائے تو وہ دوبارہ سانس لینے لگتی ہیں۔
اگر آپ کو یہ سچا اور پراسرار واقعہ چونکا گیا ہے تو اسے شیئر کریں، کیونکہ کچھ کہانیاں صرف پڑھنے کے لیے، سننے کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ خبردار کرنے کے لیے ہوتی ہیں۔ سو آئی ہوپ آپ کو میری آج کی سٹوری بہت اچھی لگی ہوگی، بٹ جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے بولوں گی، اگر آپ کو سٹوری اچھی لگی ہے سو پلیز کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کریں، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ میں ایسی زبردست ہارر سٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنے ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔